يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعِ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي وحدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وسفدت الشياطين. ہر قسم کی تعریف، کبریائی اور بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور سزاوار ہے، جس نے مجھے اور آپ کو اور ساری کائنات کو صرف اور صرف 6 دنوں میں تخلیق فرمایا، اور ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے اس دنیا فانی میں انبیاء کرام کو، رسولوں کو ہدایت پر مشتمل کتابیں اور صحیفے عطا فرما کر دنیا کے ہر خطے میں اور دنیا میں بولی جانے والی ہر ایک زبان اور بولی میں ہدایت پر مشتمل کتابوں کو اور انسانوں میں سے ہی نیک اور متقی انسان کو منتخب فرما کر اس کو اپنا رسول، ہادی اور بشیر، نذیر بنایا، اور اللہ رب العالمین نے اس دنیا فانی کے اندر جس مقصد کے لیے انسانوں کو تخلیق کیا، پیدا فرمایا، اس کے متعلق قرآن مجید میں واضح انداز میں بتایا گیا کہ عبادت، ہم تمام انسانوں کو، جنات کو جس مقصد کے لیے پیدا کیے ہیں وہ اللہ کی عبادت ہے. اللہ رب العالمین کی عبادت ہی اصل مقصد ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک اور قیامت کی صبح تک جتنے بھی انسان اس روئے سرزمین پر جنم لیں گے، پیدا ہوں گے، ان سب کو اللہ رب العالمین کی عبادت اور اس کی بندگی بجا لانا ہی ہے. اللہ رب العالمین کی بندگی، اللہ رب العالمین کی عبادت کو اگر وہ لوگ فراموش کر دیں گے تو ان کا اس دنیا میں جینا اور اس دنیا میں کمانا، اس دنیا میں رہنا بے فیض اور بے مراد ہوگا. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس دنیا کی جو تخلیق کی گئی اور ہم انسانوں کو جو اس دنیا میں بھیجا گیا، ہمارا مقصد کیا تھا اور ہم اپنے مقصد کے تحت ہے یا نہیں، اور ہماری اصل منزل کیا تھی، ہم کہاں سے آئے، کیوں آئے، اور ہم کو جانا کہاں ہے. یہ 3 سوالات بڑے اہم ہیں. اگر ہم ان 3 سوالات کو جان لیں گے، ان 3 سوالات کو سمجھ لیں گے اور ان 3 سوالات کا جواب ہم حل کر دیں گے تو سمجھ لیجئے کہ ہم کامیاب اور کامران ہو گئے. اس دنیا کے اندر جو ہم بھیجے گئے، یہ ہماری حقیقی منزل یا ہمارا حقیقی مقام نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے
ہمارے باپ اور ہماری ماں کو جنت میں رہنے کا مقام عطا فرمایا اور جنت کے اندر ہر طرح کے نعمتیں ان کو نوازیں، ہر طرح کے پھل اور پھول اور ہر طرح کے جو دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کھانے، ہر چیز اللہ رب العالمین نے وافر مقدار میں ہمارے ماں اور باپ آدم اور حوا کو اللہ رب العالمین نے عطا فرما دی. اور اس کے ساتھ اس بات کا بھی حکم دیا کہ ایک درخت ہے، اس درخت کے قریب نہ جانا اور اس کے پھل کو نہ کھانا. لیکن یہاں پر ہمارا جو ازلی دشمن شیطان ہے، جس کو اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کو تخلیق فرما کر سارے مخلوق فرشتوں کو بشمول شیطان کو حکم دیا کہ وہ آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ کریں، تو اللہ رب العالمین کے حکم کی تعمیل بجا لاتے ہوئے سارے فرشتوں نے، اللہ کی مخلوق نے آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ کیا سوائے شیطان کے، جس نے اپنی عقل کو بنیاد، اپنی عقل کی بنیاد پر، اپنی فہم اور فراست کی بنیاد پر اس نے کہا کہ خلقتنی من النار و خلقتہ من التین، کہ مجھے تو نے اللہ، اے اللہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور انسان کو تو نے مٹی سے پیدا کیا. اس نے اپنی عقل کے گھوڑے دوڑائے تو اللہ رب العالمین کی نظر میں وہ مردود کہلایا. تو اللہ رب العالمین نے شیطان کو دھتکار دیا اور آدم علیہ السلام کو جنت میں رکھا اور آپ ہی کے جسم سے، آپ ہی کی پھسلی سے حوا علیہ السلام کو پیدا کیا، جوڑے آپ کے لیے جوڑا بنایا. تو بہرحال یہ سلسلے کو آپ جانتے ہیں، سمجھتے ہیں. میرے بھائیو، انسان ہونے کے ناطے ہماری اصل آدم علیہ السلام سے جڑی ہوئی ہے، تو ہماری اصل منزل اور ہمارا اصل گھر جنت ہوا اس طریقے سے. تو اللہ رب العالمین کی نافرمانی، اللہ رب العالمین کی حکم کی تکمیل کرنے میں آدم اور حوا علیہ السلام سے کوتاہی ہوئی، اور اس کوتاہی کی بابجائی کرتے ہوئے آدم اور حوا علیہ السلام نے اللہ رب العالمین سے توبہ فرمائی. اللہ رب العالمین نے دونوں کی غلطی کو معاف فرما دیا اور توبہ کو قبول فرما لیا، اور ان کے لیے جنت سے نکال کر اس دنیا کے اندر ان کا مقام رکھ دیا، اور وہاں سے انسانی نسل کا جو سلسلہ جاری اور ساری ہوا قیامت کی صبح تک جاری اور ساری رہے گا. جیسے جیسے آدم علیہ السلام کی نسل، آدم علیہ السلام کی تعلیمات اللہ رب العالمین کے فرامین سے دور ہوتے گئی، تو ان کے اوپر دنیا کی زندگی کی مختلف طرح کی جو مصروفیات اور دنیا جہاں کے جو کام ہیں، اس کی وجہ سے یہ لوگ اللہ رب العالمین کے فرمان کو، آدم علیہ السلام کی تعلیمات کو بھلاتے گئے اور بھولتے گئے. اور شیطان نے تو اللہ رب العالمین سے یہ وعدہ لیا تھا کہ میں تیری مخلوق آدم کو اور اس کی اولاد کو میں راہ راست بھٹکاؤں گا. اللہ رب العالمین نے تو کہا کہ تیرے لیے تمام طرح کے مواقع اور تمام طرح کے ہتھکنڈے ہیں. اللہ رب العالمین نے شیطان کو سارے مواقع عنایت فرما دیے، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی بات واضح فرما دی کہ میں غفور و رحیم ہوں. اگر کوئی میرا بندہ سچے دل سے توبہ کرتا ہے، سچے دل سے رجوع ہوتا ہے میری طرف، میرے بارگاہ میں سجدہ و سجود ہوتا ہے، تو میں اسے غلطیوں کو معاف فرما دوں گا. تو توبہ کا ڈیفینیشن آپ نے تو مختلف مواقع پر سنا ہوگا کہ سچی توبہ کیا ہے، کہ انسان دوبارہ گناہ کی طرف رجوع نہ ہو، یہ ہے سچی توبہ. تو بہرحال آدم علیہ السلام کی نسل اپنے تعلیمات، یعنی آدم علیہ السلام کی تعلیمات سے اور اللہ کے فرامین سے جو دور ہوتی گئی، تو شیطان نے بھی اپنے ہتھکنڈوں کو استعمال کرتے ہوئے کفریہ اور شرکیہ اعمال کو اور اعتقادات کو ان کے اندر شروع کرنے کی پوری سازشیں کی. اور سب سے پہلے بڑوں کی یاد منانے کے لیے تصاویر کو بنایا گیا، پھر تصاویر بنانے کے بعد مورتیوں کو بنایا گیا، مورتیوں کو بنانے کے بعد اس میں عزت اور احترام کے ساتھ، تعظیم کے ساتھ ٹہرنے کا رواج ہوا، پھر اس کے بعد اس پر پھول مالے چڑھانے کا رواج ہوا، پھر اس پر جانوروں کو ذبح کرنے عقیدت کے ساتھ دور شروع ہوا، پھر استمداد بغیر اللہ، یعنی اللہ رب العالمین کے ساتھ غیر اللہ کو شریک ٹھہرا کر ان کو ذریعہ بنا کر
ان کو پوجنا شروع کیا گیا، اس طریقے سے شرک کی بنیاد ہوئی۔ تو ایک بات آپ ذہن نشین کر لیجئے کہ اکثر و بیشتر ہم مختلف مواقع پر، ہندوستان میں ہم رہتے ہیں تو اخبارات کے ذریعے سے، سوشل میڈیا کے ذریعے سے بات سننے میں آتی ہے اور الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے سے دیکھنے میں آتی ہے کہ اس دنیا ہندوستان کے اندر جو ہم رہتے ہیں، ہندو پاک کے اندر جو ہم رہتے اور بستے ہیں صدیوں سے، تو کہا جاتا ہے کہ دنیا میں سب سے قدیم مذہب ہندو مذہب ہے، ہندو دھرم ہے۔ اور مختلف دلائل کے ذریعے سے بتایا جاتا ہے کہ کعبہ کے اندر جو حجر اسد رکھا گیا ہے، نعوذ باللہ وشو کا لنگ ہے، اس طریقے کی بہت ساری باتیں بتائی جاتی ہیں۔ اور تمہارے کعبہ جس کی تم اطراف طواف کرتے ہو اور جا کر وہاں پر نماز ادا کرتے ہو اور حج ادا کرتے ہو، اس میں 360 بت تھے جس کو تمہارے محمد نے اس ہماری مندر کو صاف کر کے کا مسجد بنا دیا۔ یہ ساری تصورات، یہ ساری باتیں آر ایس ایس کے پرچارک اور وشنو ہندو پریشد کے جو تھنکرز ہیں، وہ اکثر و بیشتر اپنے تقاریر میں اور اپنے مختلف ڈیبیٹ میں یہ باتیں کرتے رہتے ہیں۔ لیکن میرے بھائیو، ایک بات ذہن نشین کر لیجئے کہ دنیا کے اندر اصل توحید ہے، نخل شرک ہے۔ تو دنیا کے اندر سب سے پہلے توحید تھی، بعد میں شرک آیا۔ تو اس اعتبار سے ہم کو یہ بات بتانا ہے کہ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام جن کے ہم اور آپ اولاد ہیں، تو ان کا اصل دین کیا تھا۔ اگر یہ بات کو وضاحت کے ساتھ بتایا جائے گا تو یہاں پر خود بخود شرک اور توحید کا خلاصہ ہو جائے گا، لوگ سمجھ جائیں گے کہ ہمارا اصل دین کیا ہے۔ اور اس کے بعد اور ایک چیز آپ دیکھیے کہ فطرت کے بارے میں بھی ہم کو جاننا ضروری ہے۔ ہر انسان جو اس دنیا میں بستا ہے، چاہے وہ افریقن ہو، چاہے امریکن ہو، چاہے آسٹریلین ہو، چاہے انڈین ہو، سارے لوگ آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ سارے لوگوں کا اگر ہم ہسٹری نکال کے دیکھیں گے، ان کی نسل کہ اگر ہم ڈیٹیلز نکالیں گے، تو یہ سب کا رشتہ نوح علیہ السلام سے ہوتے ہوئے آدم علیہ السلام سے جا کر ملتا ہے۔ تو ساروں کا دین، ساروں کی اصل آدم علیہ السلام، بنی نوع انسان، یعنی سارے انسان آپس میں بھائی بھائی ہیں، اور ساروں کا اصل دین دین اسلام ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے پاس قابل قبول دین کیا ہے؟ اسلام ہے۔ تو مسلمانوں کا، اور چاہے ہندوؤں کا ہو، چاہے عیسائیوں کا ہو، چاہے یہودیوں کا ہو، چاہے نصرانیوں کا ہو، چاہے وہ سکھوں کا ہو، جین مت والوں کا ہو، چاہے بدھ مت والوں کا ہو، دنیا میں جتنے لوگ جو ان مذاہب پر عمل پیرا ہیں یا ان مذاہب کا انکار کرنے والے ہیں، جو فطرت پر عمل پیرا ہیں، سارے لوگوں کا اصل دین دین اسلام ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے پاس قابل قبول دین اسلام ہے، اور اسلام کے علاوہ کوئی دین قابل قبول نہیں ہے۔ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلْيُقْبَلْ مِنْهُ وَفِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر واضح الفاظ میں فرما دیا کہ اللہ کے پاس قابل قبول دین اسلام ہے، اسلام کے علاوہ چاہے وہ کتنا بھی اچھا تعلیم والا دھرم کیوں نہ ہو، اگر توحید کے اندر آمیزش کی گئی ہو تو وہ دین ناقابل قبول ہے، اور آخرت میں ناکام اور نامراد لوگوں میں سے اس کا شمار ہوگا۔ تو آئیے میرے بھائیو، ہم سمجھ لیں کہ سارے لوگوں کا دین اسلام ہے، سارے لوگوں کا معبود برحق اللہ ہے، اور سارے لوگوں کے اصل بنو نوے آدم علیہ السلام کی اصل جو ہے آدم علیہ السلام سے جڑی ہوئی ہے، اور سارے لوگوں کا اصل مقام اور دار خرار، دار السلام، دار امین کون سا ہے؟ جنت ہے، جہاں سے ہم نکالے گئے، ہم کو وہاں پس پہنچنا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ جہاں سے ہم نکالے گئے، کیوں نکالے گئے؟ اللہ رب العالمین سے ہماری نافرمانی ہو گئی، ہم سے غلطی ہو گئی، سرزد ہو گئی، تو ہم وہاں سے نکالے گئے۔ تو وہاں پہنچنے کے لیے کیا عمل ہم کو اختیار کرنا ہے، کیا اعمال کو ہم اپنائیں گے تو دوبارہ وہاں پر جائیں گے؟ تو آئیے اسی اصل منزل مقصود کو پہنچنے کے لیے، جو جہاں سے ہم آئے وہ اخر کون سا مقام ہے، وہ گھر کون سا ہے، وہ مقام کیسا ہے، اس کے بارے میں ہم آج مختصر وقت میں اس کا تعارف ہم سمجھ لیں گے۔ تو جو مقام سے ہم نکالے گئے، وہ مقام کا نام جنت ہے۔ جنت پر ہم اور آپ کو ایمان لانا ہے۔ اگر ہم جنت کا انکار کرتے ہیں، جہنم کا انکار کرتے ہیں، تو سمجھ لیجئے کہ ہم ایمان سے خارج ہو گئے، خارج اسلام ہو جائیں گے، اسلام سے ہمارا داخلہ ختم
ہو جائے گا اگر ہم جنت اور جہنم کا انکار کرتے ہیں. تو ہمارا اصل مقام جنت ہے, اس پر ہم کو ایمان لے کر آنا ہے. اور اس کے بعد دیکھیے میرے بھائیو, جنت پر ہم ایمان لے کر آ گئے الحمدللہ, جنت میں کن لوگوں کا داخلہ ہوگا؟ جنت میں کن لوگوں کا داخلہ ہوگا؟ جو مومن ہوں گے, جو مسلمان ہوں گے, جو ایک اللہ کی پرستش کرنے والے ہوں گے, جو اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لانے والے ہوں گے, اور اس کے بعد فرشتوں پر ایمان لانے والے ہوں گے, اللہ کی نازل کردہ کتابوں پر ایمان لانے والے ہوں گے. اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو ہی جنت میں داخلہ صرف مائے گا. جو رسولوں اور نبیوں پر ایمان لانے والے ہوں گے ان کو جنت میں داخلہ اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے گا. تو یہ ڈیفینیشن ہو گیا. اب آئیے کہ جنت جس میں ہمارا داخلہ نصیب ہوگا انشاءاللہ, ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو اس قابل بنائے کہ ہم عمل پیرا ہو کر اللہ کی تعلیمات پر چل کر اصل مقام ہماری اصل منزل میں اللہ تعالیٰ ہم کو داخلہ نصیب فرما دے. اس کے لیے ہم ابھی سے تیاری کریں. یہ موقع جو اللہ رب العالمین سال کے 12 مہینے میں سے ایک مہینہ جو رمضان المبارک ہم کو عنایت فرماتا ہے, جو ہم کو نصیب فرماتا ہے, الحمدللہ اس مہینے میں ہم اور آپ داخلہ لے چکے ہیں اور آدھا مہینہ نصف مہینہ گزر بھی چکا ہے اور آدھا مہینہ باقی ہے. اس مہینے کے متعلق جنت سے متعلق کو جوڑ کر ہم دیکھتے ہیں تو کیا بتایا گیا کہ اذا جا رمضان, کہ جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو اللہ رب العالمین جنت کے دروازوں کو کھول دیتے ہیں اور جہنم کے دروازوں کو بند فرما دیتے ہیں اور شیاطین کو زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے. تو آپ دیکھیے کہ اللہ رب العالمین نے اس رمضان مبارک سے متعلق جنت کا تعارف کراتے ہوئے فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی وحی کی شکل میں, کیا بتایا کہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. میرے بھائی اس کو سمجھنے کے لیے ہم ایک مثال کو لیتے ہیں کہ دیکھیے سال ایک حکومت ہے, جیسے ہم تلنگانہ کے شہری ہیں, تلنگانہ کے واسی ہیں, تو یہاں پر ٹی آر ایس گورنمنٹ فارم پر ہے اور حکومت پر ہے, تو وہ لوگ مختلف طرح کے اعلانات کرتے ہیں, اپنی حکومت کے اندر مختلف طرح کے اعلانات کرتے ہیں. ہریتا ہارم پروگرام, جیسے شجر کاری کا پروگرام, تو ایک دن مقرر کیا جاتا ہے, اس دن مقرر کردہ دن کے اندر کیا کیا جاتا ہے کہ پورے تلنگانہ کے اندر جو 600 اور 400 کلومیٹر کے مسافت پر پھیلا ہوا ہے, تو سارے تلنگانہ کے منڈلز میں اور ڈسٹرکٹس کے اندر کلیکٹر اور وہاں کا ایم ایل اے, ایم ایل سی, زیڈ پی ٹی سی, ایم پی ٹی سی, سارے لوگ مل کر کیا کرتے ہیں, جو دن شجرکاری کا ہریتا ہرم کا دن ہے تو چھوٹے چھوٹے پودوں کو لگا کر فوٹو کشی کرتے ہیں اور ایک جشن کا ماحول ہوتا ہے خصوصی دن کے اعتبار سے. پھر اس طریقے سے سارے ہندوستان کے اندر ہم اور آپ جمہوریت پر احسان رکھنے والے ہیں, 26 جنوری اور 15 اگست کا ماحول آتا ہے تو آپ کو پرانے ہندی فلموں کے گانے سنائی دیتے ہیں دیش بھکتی سے متعلق, ایک ماحول ہوتا ہے تو ہم کو سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں آج 15 اگست ہے, 26 جنوری ہے. تو ایسا ہی جو ہے اللہ رب العالمین نے جنت کے داخلے کے حصول کے سلسلے میں اور جنت کے ماحول کو اللہ رب العالمین ایک پربہار بنانے کے لیے اور اس موسم میں کثرت کے ساتھ نیکیاں انجام دینے کے لیے, کثرت سے نیک اعمال بجا لانے کے لیے اللہ رب العالمین نے اس مہینے کو اور اس مہینے کے اندر کری جانے والی عبادتوں کو بڑی اہمیت کا مقام عطا فرمایا ہے کہ دیگر مہینوں کے بنسبت اس مہینے کے اندر جو عبادتیں بجا لائی جاتی ہیں, جو بھی اعمال کیے جاتے ہیں, ایک نیکی کے بدلے 10 نیکیاں. آپ قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت کیجئے تو آپ کو 10 نیکیاں عطا کی جاتی ہیں. اللہ کے راہ میں آپ صدقہ کیجئے, اللہ کے راہ میں انفاق کیجئے, تو آپ کے صدقات اور آپ کے انفاق کو اللہ رب العالمین 100 گنا بڑھا کر عطا فرماتا ہے. جیسے جو ہے مختلف بڑی بڑی کارپوریٹ کمپنیز, بڑے بڑے جو ہے ادارے, بڑے بڑے شاپنگ کمپلیکس کے اندر 50% ڈسکاؤنٹ, 100% ڈسکاؤنٹ, 50% ڈسکاؤنٹ, یا مختلف پلے اسٹور کے اندر ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے موقع پر کہا جاتا ہے کہ آپ یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں گے تو آپ کو 15% 5% آپ کو جو ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا. تو ایسا ہی اللہ رب العالمین رمضان المبارک کے مہینے کے اندر ہم کو کثرت سے نیکیاں انجام دینے کے لیے, کثرت سے اللہ کی عبادت بجا لانے کے لیے اس مہینے کے اندر ایسے آفرز اور ایسے جو ہے ڈسکاؤنٹس رکھ دیے ہیں کہ آپ دوڑ کر جو ہے اللہ کی نعمتوں کو حاصل کیجیے, عبادات کیجیے, انفاق کیجیے, اللہ کے راستے میں صدقات عطا کیجئے, کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت فرمائیے. اور اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین نے کیا رکھا ہے, اعتکاف جیسی عبادت کو رکھا ہے, 10 دن اللہ کی عبادت, ہم مسجد کے ایک کونے میں بیٹھ کر خالصتا للہ وجہ اللہ ہم جو ہے اللہ کی عبادت بجا لانے کے لیے
مسجد کا ایک کونا پکڑ لیتے ہیں اور اسی مہینے کے آخری 10 تاخراتوں میں سے ایک رات لیلۃ الخدر والی رات ہے جو 83 سال کی عبادت سے بڑھ کر جو ہے اللہ رب العالمین اس رات کو رکھا ہے. دیکھیے میرے بھائیو, پھر یہ ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے رمضان المبارک کے متعلق رکھی ہیں, اور اس کو آپ ٹچ کر کر دیکھیے, اس کو جوڑ کر دیکھیے کہ اللہ رب العالمین نے الصوم لی و انا اجزی بھی, اللہ رب العالمین نے روزے دار کے متعلق بھی کیا فرمایا کہ جو شخص روزہ رکھتا ہے یا رکھتی ہے تو اس کا میں اجر خصوصی طور پر عطا کرتا ہوں, اور ان کے لیے اللہ رب العالمین خصوصی عنایات کا بھی ذکر فرمایا کہ جو لوگ اس مہینے کے اندر روزہ رکھتے ہیں ان کے لیے ان کے منہ سے نکلنے والی جو بدبو ہے وہ مشک کی خوشبو سے بھی بڑھ کر ہے. ہاں, خالصتاً ہم اللہ کے لیے روزہ رکھتے ہیں, طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک حلال چیزوں سے ہم رکتے ہیں, حرام چیزوں سے درکنار, حلال چیزوں کو اللہ کی رضا اللہ کی خوشنودی کے لیے ہم چھوڑتے ہیں. اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین ہم کو حلال سے اجتناب کرنے کا حکم دیتے ہوئے دیگر 11 مہینوں میں حرام سے اجتناب کرنے کی تربیت عطا فرما رہا ہے. یہ ہے اس مہینے کی خصوصیت, یہ تربیت والا مہینہ ہے, یہ تقویٰ کے ماحول کو بڑھانے والا مہینہ ہے. ایک پیک پیریڈ جیسا ہوتا ہے کاروبار کا یا مختلف بزنس کو پیک پیریڈ جیسا بتایا جاتا ہے, جیسے اولا اوبر کے اندر وہ پیک پیریڈ کے اندر جیسے وہ اپنا چارج ڈبل کرتا ہے, تو اللہ رب العالمین بھی اس رمضان المبارک کے مہینے کے اندر یہ پیک پیریڈ ہے, 12 مہینوں میں یہ رمضان المبارک کا یہ مہینہ پیک پیریڈ ہے اعمال کو, اعمال صالحہ کو اختیار کرنے کا, اعمال صالحہ پر عمل پیرا ہونے کا. تو میرے بھائیو دیکھیے اور آگے بڑھیے, اللہ رب العالمین نے جنت کے لیے, جنت کے اللہ رب العالمین نے 8 دروازے, جنت جہنم کے 7 دروازے بنائے, اور اللہ رب العالمین جنت کے 8 دروازے بنائے. دیکھیے یہاں پر بھی ایک میں آپ کو وضاحت کر دینا مناسب سمجھوں گا کہ جیسا ایک بڑا مکان ہم بناتے ہیں, بڑا مکان بنانے کے بعد ایک خواتین کے لیے مستورات کے لیے بھی الگ دروازہ بنایا جاتا ہے, ایک عام دروازہ جو ہوتا ہے صدر دروازہ اس سے تمام لوگ جوق در جوق داخل ہوتے ہیں, لیکن جو الگ دروازہ ہوتا ہے خواص کے لیے اور مستورات کے لیے اس سے الگ دروازے سے ہم خاص لوگوں کو بلا لیتے ہیں. مہمان خانے میں عام لوگ بیٹھتے ہیں اور گھر کے دیوان خانے میں خاص لوگ بیٹھتے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے جنتیوں کے لیے, جنت کے اندر روزے داروں کے لیے بھی اللہ رب العالمین نے ان کے اعزاز اور ان کی تکریم اور ان کی ہمت افزائی کے لیے اور ان کی عزت افزائی کے لیے اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا کہ ہم ان کو باب ریان سے داخلہ فرمائیں گے. دیکھیں میرے بھائیو, رمضان المبارک کے اندر روزے رکھنے والوں کے لیے اللہ رب العالمین نے خصوصی ایک دروازہ ان کے لیے رکھ دیا ہے, خصوصی دروازہ ان کے لیے بنایا جائے, بنایا دیا گیا ہے جس سے وہ داخلہ ان کا ہوگا, باب ریان سے ان کا داخلہ ہوگا, صرف اور صرف روزے داروں کے لیے یہ خصوصیت ہے. اب دیکھیے جو شخص روزوں کا جان کر بھی روزوں کو چھوڑنے کا ارتکاب کرتا ہے تو اس فضیلت سے اور اس بابرکت دروازے سے داخلہ اس کا نصیب نہ ہوگا. تو جو شخص جان بوجھ کر روزہ چھوڑتا ہے تو کل قیامت کے دن جنت کے اندر ایک خاص دروازے سے ہمارا داخلہ نصیب نہیں ہوگا. تو میرے بھائیو دیکھیے, اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے رمضان المبارک کے اندر جو روزے رکھتے ہیں ان کے لیے باب ریان کے بارے میں بتا دیا, اور دیکھیے ایک اللہ رب العالمین نے جنت کے اندر جو داخلہ ہوگا وہ تو بتا دیا گیا. اب یہاں پر اور ایک چیز, جہنم کے 7 دروازے اور جنت کے 8 دروازے کیوں بنائے؟ جنت اور جہنم کے اندر جو بھی بدعمالیاں کرنے والے ہوں گے ان کو جہنم میں رسید کر دیا جائے گا, ان کو تو جہنم کے اندر خالدین فیہا ابدا, ان کو تو ہمیشہ ہمیشہ جہنم کا عذاب چکنا ہے, اور اس کے بعد جنت میں جن کا داخلہ ہوگا جو نیک فرما بردار بردبار کتاب و سنت پر عمل پیرا ہونے والے, توحید پر چلنے والے ہوں گے اور ایمان رکھنے والے ہوں گے, بندے یا بندیاں مرد اور عورتیں دونوں کے لیے اللہ رب العالمین نے خاص ان کے اعزاز کے لیے 8 دروازے بنائے تاکہ خصوصی طور پر فرق ہو کہ جہنم کے 7 دروازے اور جنت کے 8 دروازے. پھر طریقے سے میرے بھائیو یہ جنت کا تعارف ہو گیا اور رمضان المبارک کا اور جنت الفردوس سے کیا گہرا تعلق ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا. جنت کے کئی نام ہیں جس میں سے ایک نام دار السلام جنت کا نام ہے, دار امین جو ہے جنت کا نام ہے, دار متقین جنت کے ناموں میں سے ایک نام ہے,
عدن جنت کے ناموں میں سے ایک نام عدن بھی ہے. ایسے کئی نام ہیں. یہ بہت بڑا موضوع ہے میرے بھائیو. اکثر و بیشتر ہم صرف اللہ کے عذاب کو, اللہ رب العالمین کی پکڑ کو ہی سنتے ہیں, لیکن الحمدللہ اس جنت کے اگر ہم تعلیمات کو اور جنت کے پیغامات کو اور جنت کی نعمتوں کو ہم جب جاننا شروع کر دیں گے تو اس دنیا میں جو ہمارے زندگی میں جو بہت ساری کمیاں واقع رہتی ہیں, جیسا یہ گرما کا موسم ہے, اس گرما کے موسم میں ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت نہیں دی کہ وہ زبردست اے سی لگائے یا اچھا بڑا پنکھا لگائے, بڑا ایئر کولر لگائے. میرے بھائیوں, اللہ سے دعا فرمائیے کہ اللہ رب العالمین نے جنت میں ہم کو ایسی جو ہے نعمت سے نوازے گا, ایسی نعمت ہوگی, نہ سردی ہوگی نہ گرمی ہوگی, بلکہ بہار کا موسم ہوگا, ایک لیول کا موسم ہوگا. تو یہ جب ہم گرما کے موسم میں ہوتے ہیں تو وہ تصور کیجئے, اور اللہ سے اور گڑ گڑا کر, اللہ سے اور قریب ہو کر دعائیں مانگیے, اور اللہ رب العالمین سے اور قربت اختیار کیجئے کہ جہاں جو دنیا کے اندر جو گرما کے موسم میں جو گرمی ہوتی ہے اور جو بے چینی ہوتی ہے, اس بے چینی کو یاد کرتے ہوئے جنت کی اس ٹھنڈک کا ہم احساس اپنے دل میں ہم پیدا کریں. میرے بھائیو, مختلف طرح کی نعمتیں ہم دیکھتے ہیں لیکن ہر نعمت کو کھانا نصیب نہیں ہوتا, لیکن میرے بھائیو جنتیوں کے لیے بتایا گیا کہ وہ بس دل میں اشتہا کا لفظ آیا کہ وہ صرف چاہیں گے, بس ارادہ کریں گے تو اللہ رب العالمین کے سامنے ان کے دل میں آنے والے خواہش کو اور دانے والے احساس کو جان کر ان کے سامنے ہر چیز کو پیش فرما دے گا. پرندوں کا گوشت سے لے کر صاف شفاف پانی, اب دیکھیے ساری دنیا کے اندر صاف پانی کے بڑے مسائل ہیں اور پانی کا بھی بڑا مسئلہ ہے, اور ہو سکتا ہے کہ آئندہ صدیوں میں صرف پانی کے حصول کے لیے لڑائیاں لڑی جائیں. کاویری کا مسئلہ تو آپ سنتے ہیں, کیرلا, تمل ناڈو اور کرناٹکا کے اندر کاویری کا مسئلہ تو آپ سنتے ہیں, لیکن اس طریقے دیکھیں میرے بھائی, اللہ رب العالمین نے جنت کے اندر ایسا صاف شفاف پانی رکھا ہے, غیر آسن کا لفظ آیا ہے کہ وہ آلودہ ہی نہیں ہوگا, وہ پانی اتنا صاف شفاف ہوگا. جنت کے اندر جو ہے شہد کی نہریں ہوں گی, دودھ کی نہریں ہوں گی, جس میں اگر آدمی جھا کر دیکھے گا تو اس کو اپنا چہرہ اور اندر پائے جانے والا کیا مادہ ہے وہ سب نظر آ جائے گا. اس طریقے سے دنیا کے اندر انسان سوچتا ہے کہ میری جو بیوی ہوگی بڑی خوبصورت ہونا چاہیے, بڑی بڑی آنکھوں والی, بڑی نازک ہونا چاہیے, دبلی پتلی ہونا چاہیے. میرے بھائیو, یہ دنیا کے اندر ناممکن ہے. یہ دنیا کمپرمائز کی دنیا ہے, سمجھوتا والی زندگی ہم کو اس دنیا میں گزارنا پڑے گا. یہاں پر ہم جیسا چاہیں گے, آپ کو حور کی طرح کوئی لڑکی ملنے والی نہیں, آپ کو کمپلیٹ جو ہے کوئی آپ کو آپ کی دوشیزہ جو آپ کی زندگی کی اہم رکن ہے عورت, وہ آپ کو ملنے والی نہیں. لیکن وہ جنت کے بارے میں آپ تصور کیجئے, اگر اس دنیا میں آپ کو اگر آپ کی پسند کی بیوی نہ ملی ہو تو آپ اس کے سامنے مت بولیے, نہ اس کا دل لکھوائیے, بلکہ اللہ سے دعا مانگیے, اللہ رب العالمین ہم کو جب جنت میں داخلہ نصیب فرما دے گا تو اس جنت کے اندر اللہ رب العالمین ہماری نیکوکار بیویوں کو دوبارہ جنم عطا فرما کر ہماری بیوی بنائے گا, اور ہم کو دو دو حوریں دی جائیں گی. اور اس حور کے بارے میں کیا بتایا گیا, دیکھیے تصور کیجئے کہ انڈے کی جو انڈے کا جو چھلکا ہوتا ہے اور چھلکے کے اندر بھی ایک باریک سا جو ہے جھلی ہوتی ہے, اور جھلی سے زیادہ نرم و نازک جسم والی اللہ رب العالمین ہم کو حور عطا فرمائیں گے, جن کی بڑی بڑی آنکھیں ہوں گی. یہ دیکھیے اللہ رب العالمین ہم کو ایسی حوریں عطا فرمائے گا. تو دنیا کے اندر اپنی آنکھوں کو ہم خراب نہ کریں, اپنے کانوں کو خراب نہ کریں, اپنے ہاتھوں اور پیروں کو خراب نہ کریں. اللہ سے دعا مانگے کہ اللہ تعالی ہم کو ایسی حوریں جنت کے اندر نصیب فرمائے, انشاءاللہ, آمین. پھر اس طریقے سے دیکھیے میرے بھائیو, جنت الفردوس کے اندر جو اللہ تعالیٰ نعمتیں عطا فرمائے گا اس کی بہت تفصیلات ہیں, ایسی تفصیلات ہیں کہ وقت ختم ہو جائے گا لیکن اللہ کی نعمتوں کا تذکرہ ختم نہیں ہوگا. بس اللہ سے ہم دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو جنت الفردوس کے اندر داخلہ نصیب فرمائے, اور جنت میں جانے کے لیے جو اعمال اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں اس کو مضبوطی کے ساتھ ہم عمل پیرا ہوں. سب سے پہلا عمل کیا ہے؟ سب سے پہلا ہمارا عمل یہ ہے کہ ہم عقیدے کو درست بنائیں. بنیاد کیا ہے جنت میں داخلے کی؟ عقیدے کو ہم درست بنائیں اور مقصد کو ہم پہچانیں. ہمارا مقصد
اللہ کی عبادت اور اللہ کی بندگی ہے, اور اللہ کی بندگی بجا لانے کے لیے ہمارے پاس اصول کیا ہے, اصول کیا ہے. آپ کسی بھی جو ہے لیپ ٹاپ کو یا کمپیوٹر کو یا آپ سیل فون کو خریدتے ہیں تو اس کا ایک ٹرم کنڈیشن والا یا اس کے متعلق اس کے ٹولز, اس ٹول کو کیسے استعمال کیا جائے ساری باتیں لکھی رہتی ہیں, آپ پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں. اگر آپ اپنے من موافق اپنی مرضی کے مطابق اگر اس کو چلانے کی کوشش کریں گے تو وہ ہینک ہو جائے گا, برباد ہو جائے گا. لہٰذا اسی طریقے سے جنت میں داخلہ نصیب ہونے کے لیے جو اصول ہم کو بتائے گئے ہیں وہ اصول ہم کو کہاں ملیں گے, وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں, کتاب اور سنت میں. اور کتاب اور سنت کو سمجھنے کا ہمارے پاس پیمانہ کیا ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا منہج, اس کے مطابق ہم کو عمل کرنا ہے. ہم ایک بزرگ یا ایک شخصیت یا ایک صحابی کی ہم تقلید یا اتباع کرنے کی بات نہیں کہہ رہے ہیں. صحابہ کرام کی ایک بہت بڑی تعداد, 1.5 لاکھ سے زیادہ صحابہ کرام کی جو تعداد ہے, جو اللہ کے رسول کو جنہوں نے دیکھا, آپ کے ساتھ جو اٹھے بیٹھے, آپ کے ساتھ کھائے پیے, آپ کے ساتھ جنہوں نے سفر اور حضر دونوں جگہوں پر آپ کے اعمال کو دیکھ کر عمل پیرا ہوئے, وہ صحابہ کی بڑی جمعیت کے منہج کو ہم فالو کرتے ہوئے جنت میں ہم داخلہ ہمارا نصیب ہوگا. بس اللہ تعالیٰ سے میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ کہنے والے کو, سننے والے کو, ہر ایک کو جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرمائے. اور جنت الفردوس میں جب ہمارا داخلہ نصیب ہوگا تو ایک بات بتا کر اپنی بات کو ختم کر دوں گا کہ سب سے کم درجہ جس کا ہوگا جنت الفردوس میں داخلے کا, اس کے متعلق آپ حیران ہوں گے کہ دیکھیے کہ اللہ کی نعمت جنت کتنی بڑی ہے کہ اس کو دنیا کے برابر دو جہاں عطا کیے جائیں گے. دنیا جو ہے وہ دو جہاں, اس کو جو آخری درجہ, جو آخری درجے کا جو شخص جس کا جنت میں داخلہ نصیب ہوگا اس کو ایسے دو جہاں عطا کیے جائیں گے. تو اب اندازہ لگائیے کہ جو جس کا جو لیول A1 A2 AC1 AC2 AC3 ٹائر, سلیپر کلاس, جنرل کلاس کا جو درجہ ہوگا, جنرل کلاس کے درجے کا یہ معاملہ ہے, تو اب A1 AC ٹائر 1 کا جو ہے درجہ کیا ہوگا آپ اندازہ لگائیے. تو بہرحال جنت میں ہمارا آخری جو مرحلے کا جس شخص کا داخلہ نصیب ہوگا اس کو دنیا کے برابر دو جہاں عطا کیے جائیں گے. اور آپ دیکھیے کہ جنت ایک دروازے کی وسعت کتنی ہے, دیکھیے یہ اندازے کی بات ہے. حدیث میں بتایا گیا کہ مدینہ سے لے کر بصرہ, تو اگر آپ کلومیٹر میں آپ دیکھیں گے 1300 کلومیٹر کا مبیش آتا ہے, تو ایک دروازے کی جو وسعت ہوگی جنت کے 1300 کلومیٹر کا ایک دروازہ ہوگا, کتنا وسیع عریض دروازہ ہوگا بندہ لگائی, کہ ایسے بڑے دروازوں سے جو ہے اللہ تبارک و تعالی ہمارا داخلہ نصیب فرمائے گا. اور وہاں پر جو ہے جب جنت میں داخلہ نصیب ہوگا تو اسپیشل پروٹوکول ہوگا. آپ دیکھیے اسپیشل پروٹوکول کیسا ہوگا, آپ کے بہت سارے رشتے دار آتے ہیں ملنے کے لیے جاتے ہیں, لیکن آپ کا جو قریبی رشتے دار ہوتا ہے تو آپ خود اسٹیشن جاتے ہیں اپنی گاڑی لے کر, ورنہ اگر آپ کا خاص آدمی نہیں ہو تو آپ ڈرائیور کو بھیجا دیتے ہیں, یا آپ بولتے ہیں کہ بھائی میں وہ اولا بک کر دوں گا آپ بیٹھ کر آ جاؤ, لیکن آپ کا خاص رشتے دار ہوگا, دوست ہوگا, آپ خود اپنی کار ڈرائیو کر کے جاتے ہیں, یا کار نہ ہو تو آٹو لے کر آپ جاتے ہیں, اس کو بٹھا کر اپنے گھر لے کر آتے ہیں. تو اس طریقے سے اللہ رب العالمین بھی جنتیوں کے لیے اسپیشل پروٹوکول رکھے گا, ہر جگہ سے سلام علیکم سلام سلام کی جو ہے آوازیں ہوں گی, دونوں طرف جو ہے فرشتے ہوں گے ہمارے استقبال کے لیے ٹھہریں گے, اور ہمیں مختلف طرح کے جو جوس پیش کیے جائیں گے, شراب پیش کی جائے گی, وہ شراب دنیا کی شراب کی طرح آپ تصور مت کیجئے, اور جو پھل پیش کیے جائیں گے صرف نام دنیا کے اندر جو پھلوں کے ہیں وہ نام ویسے ہی ہوں گے, لیکن وہ اس کی خاصیت خصوصیت اور اس کی خاص کیا ہوگی وہ جنت میں ہی ہم کو پتا چلے گا. نام ایک ہی ہوں گے, جو دنیا میں جو پھلوں کے نام ہیں وہ جنت میں بھی ویسے ہی ہوں گے, لیکن اس کی خصوصیات کیا ہوں گے وہ اللہ بہتر جانتا ہے. تو پھلوں کے ذریعے سے اور مختلف جو ہے جوس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین ہماری اسپیشل پروٹوکول کرتے ہوئے ہمارا داخلہ نصیب ہوگا. اور جنت کے اندر سب سے بڑی نعمت کیا ہوگی, سب سے بڑی نعمت جنت میں اللہ رب العالمین کا دیدار نصیب ہوگا. بس وہ دیدار نصیب ہونے کے لیے ہم کو جو ہے اللہ کثرت سے عبادت کرنا ہے. اور اردو کے جو شعرا گزرے ہیں غالب اور اس طریقے فیض احمد فیض اور اس طریقے سے بہت بڑے شعرا گزرے ہیں جو دل بہلائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت بنا دی ہے لوگوں کو, بس ایک جھگڑے رہنے کے لیے سب, یہ اردو اور فارسی شعرا کی خیام خیالیاں ہیں.
یہ سب جو ہے اپنے اختراعات ہیں، ایجادات ہیں، اپنے دماغ کی غلط کاریاں ہیں، یہ مشرقین کے اثرات ہیں جو یہ لوگوں نے جو ہے جنت کو مذاق کے طور پر بنا کر رکھ دیا ہے۔ یہ چیزوں پر آپ نہ پڑھیں، ہمارے دل میں بھی تصور آ سکتا ہے کہ بھئی جنت جنت کیا ہے۔ اکثر و بیشتر دھوکہ دیتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، ہم بد عہدی کرتے ہیں، خلاف ورزی کرتے ہیں، دلوں کو دکا دیتے ہیں، ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہیں، اولاد کی صحیح تربیت نہیں کرتے ہیں، اور سوچتے ہیں کہ کیا ہوگا جب دیکھ لیا جائے گا۔ میرے بھائیو، آنے واحد میں جو ہے انسان کی زندگی کایا پلٹ جائے گا۔ ایک آپ آسٹریلیا کا ایک سوشل میڈیا میں ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے بنت کے نام سے، آپ دیکھیے اس ویڈیو کو دیکھیے، آپ کو خود جو احساس ہوگا کہ کیسے جو ہے ایک سونے کے چمچے میں اور بڑی بڑی فراری گاڑیوں میں گھومنے والا نوجوان کیسے ایک بیماری سے دوچار ہونے کے بعد اس زندگی کیسے کایا پلٹ جاتی ہے۔ تو بہرحال وہ دیکھنے کی چیز ہے، سننے کے لائق اس کی باتیں ہیں۔ تو بہرحال میرے بھائیو، جنت کی بڑی نعمتوں میں سے اللہ کا دیدار ہے، اور اس کے بعد اللہ رب العالمین جنتیوں کے لیے اور جہنمی کے درمیان موت کو ایک بچھڑے کی شکل میں لائے گا اور اس کو ذبح کر دے گا، اور اس کے بعد جو ہے انسان کو صرف ایک جو موت آئی، دوبارہ موت نہیں آئے گی۔ اور جو جنت کے بارے میں بتایا گیا کہ جو بیویاں ہم کو، میاں اور بیوی کی عمر برابر ہوگی، کوئی فرق نہیں ہوگا، دونوں کی عمریں برابر ہوگی، یہ ساری باتیں ہیں۔ تو انسان جنت میں چلا جائے گا تو ہمیشہ رہے گا، ہمیشہ زندہ رہے گا، اور ہمارے چہرے پر ہم داڑیاں مونڈتے ہیں، صاف شفاف پڑتے ہیں، تو جنت کے اندر آپ خوشی منائیے کہ وہاں پر آپ کو داڑھی ہی نہیں آئے گی، تو یہ آپ کے لیے اور ایک خوشخبری ہے۔ تو لہٰذا دنیا کے اندر آپ داڑھی چھوڑ لیجئے تاکہ وہاں دوبارہ داڑھی ملنے والی نہیں ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا بما علمتم انک حکیم آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ۔